بسم اللہ الرحمن الرحیم باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نحمد اللہ رسول الکریم بعد قال امام رضا علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم من زار ضار بکم من زارنی امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جس نے مسوم قم سلام اللہ علیہ کے روضے کی زیارت کی گویا اس نے میں امام رضا علیہ اللاۃ والسلام کی زیارت کی یکم ذکر ایک سو تہتر ہجری مدینہ شہر میں حضرت فاطمہ مسوم سلام اللہ علیہ کی بھی علادت باسعادت کا دن ہے اور امام مسکاظم علیہ صلاۃ والسلام کی بیٹی ہیں امام رضا علیہ السلام کی رہیں حضرت فاطمہ مسوم کم سلام اللہ علیہ کی کل زندگی مبارک اٹھائیس سال ہیں اور پانچ سال اپنے بعد والد محترم حضرت امام موسیٰ قاظم علیہ السلام کے ساتھ اپنی زندگی بسر کی جب حضرت امام موسیٰ قاظم علیہ السلام کا سایہ بی بی کے سر سے اٹھا یعنی کہ امام موسیٰ قاظم کی شہادت ہوئی اس کے بعد حضرت امام رضا علیہ السلام نے اپنی ہمشیرہ فاطمہ قم سلام اللہ علیہ کی تربیت کی اور پروش کی اور تعلیم دی حضرت فاطمہ قم سلام اللہ علیہ اپنے بھائی حضرت امام رضا علیہ السلام سے شدید محبت کرتی تھی اور یہ بنی امیہ کا ایک یہ ایک وطیرہ ہے یہ ظالم لوگ تھے جو اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ بکز رکھتے تھے جب امام موسیٰ قاظم کی شادت ہوئی کچھ عرصے کے بعد حضرت ہارون کے مرنے کے بعد معمون نے حضرت امام رضا علیہ السلام کو خرسان میں طلب کیا تو حضرت فاطمہ مسومٰ السلام اللہ علیہ ایک پورا سال بھائی کا انتظار کرتی رہی جب امام رضا علیہ السلام مدینہ منور واپس نہ آئے تو بھیا بھی اپنے بھائی کی محبت کی وجہ سے اپنے پانچ بھائیوں کو ساتھ لیا اور کچھ بھتیجوں کو جو ان کی تعداد اٹھائیس بنتی ہے یہ جی ایک مدینہ سے قافلہ چلا جو انہوں نے ہجرت کر کے خورسان کی طرف آ رہے تھے حضرت امام رضا علیہ السلام والسلام کے ساتھ ملنے کے لیے جب کم سے پہلے ایک گاؤں ایک گاؤں ہے جس کا نام ہے ساوہ جہاں حکومت کی فوج تھی جنہوں ان کو پتہ چلا یہ اہل بیت علیہ السلام والسلام کے قافل ہے انہوں نے حملہ کیا ایک جنگ ہوئی جس میں تمام مرد شہید ہو گئے اور یہ بی بی پر بہت بڑی مصیبت گزری اور بی بی نے یہ رستے میں بہت صدمے برداشت کیے بڑی تکلیفیں برداشت کیں اور اس صدمے کی وجہ سے بی بی بیمار گی اور بی بی نے ارشاد فرمایا کہ میرے بابا امام مستقاضم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ قوم میں ہمارے چاہنے والے ہمارے شیعوں کا مرکز ہے لہذا مجھے قوم کی طرف لے کر جائے جائے جا جب بی بی معصوم قوم سلام اللہ علیہ قوم کی طرف سفر روانہ کیا تو ان کا سردار تھا موسیٰ ان کو پتہ چلو انہوں نے بڑی اعلیٰ شان کے ساتھ استقبال کیا وہاں بی بی سترہ دن قوم میں اپنی زندگی بسر کی ایک روایات میں اسی بیماری کی وجہ سے بی بی اس دنیا میں چلی گئی دوسری روایات اپنے بھائی کا شہادت کی خبر سننے کی وجہ سے بی بی اس دنیا سے انتقالا تیسری روایات ہے کہ بعض علماء یہ لکھتے ہیں کہ ساوا میں ایک عورت تھی جس نے حضرت فاطمہ مسلمہ قم سلام اللہ علیہ کو زہر جس کے وجہ سے بی بی کی شہادت ہوئی اور حضرت فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ کے ساتھ اس کے کچھ شباہتے ہیں سب سے پہلے نام کی شباہت ہے جو حضرت فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ کا نام بھی فاطمہ ہے اور مسومہ قوم کا نام بھی فاطمہ ہے اور حضرت فاطمہ الظہرا کا نام ایک القاب میں سے ایک لقب ہے مسومہ اور حضرت فاطمہ مسومہ قوم کا بھی لقب ہے مسومہ اور روز معاشر میں شفاعت جس طرح حضرت فاطمہ الظہرہ سلام اللہ علیہ اپنے بابا محمد مصطفیٰ کہ امت گناہ گاروں کی معاشر کے دن شفاعت کریں گی یہ حق مہر ہے بی بی فاطمہ وظہر کا تو ایک بہت وسیع شفاعت کا اختیار بی بی فاطمہ وظہر رکھتی ہیں تو اسی طرح مسوم اکم سلام اللہ علیہ بھی معاشر کے دن اپنے ماننے والوں اپنے چاہنے والوں کے معاشر, معاشر کے دن شفاعت کریں گی اور بی بی فاطمہ و زہرا سلام اللہ علیہ کے ساتھ ایک شباحت ہے قبر کی تجلی گاہ جو فاطمہ زہرا کی قبر یہ مخفی ہے لیکن معصوم قوم سلام اللہ علیہ کی قبر ہے یہ فاطمہ زہرا کی قبر کی تجلی گاہ ہے اللہ نے اس بی بی کی قبر واضح رکھا ہے مخفی نہیں رکھا اور حضرت امام رضا علیہ السلام خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک جنت کا ٹکڑا ہے حضرت امام محمد تقی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جس تعریفی مسوم قم کے قبر کی زیارت کی اس کی جزا جنت ہے اور اس طرح حضرت امام و سا علیہ الصلاۃ السلام کے بھی ارشادات ہیں اور امام جعفر صادق علیہ السلۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ ان لنت ثمانت اواب جنت کے جان لو کہ جنت کے آٹھ دروازے ہیں اور ان میں سے تین دروازے قوم کی طرف ہیں جو قوم میں ہماری اہل بیت علیہ والسلام کی نسل میں سے ایک مستور جو قوم میں مدفون ہے اور جس کی قبر مبارک ہے اور اس کی قبر مبارک جو ہے یہ معاشر کے دن آپ نے تمام شیوں کی شفاعت کرے گی اور حضرت امام جعفر صادق علیہ صلاۃۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی قبر کی زیارت کرنا چاہتا ہے وہ حضرت معصوم قوم کی قبر کی زیارت کرے اور علامت کی بے حجت فرماتے ہیں کہ ہم تمام ایمہ معصومین علیہ السلام کی والسلام ایمہ کی زیارتیں ہیں تو یہ روایات نقل کرتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم تمام امہ معصوم کا حرم ایک ہی ہے وہ ہے قوم اور ہمارے ایک بہت بڑے عالم مرج تقلید ایت اللہ العظمٰ سید شباب الدین مرشی نجفی ان کے والد سید ایت اللہ معمود مرشی گزرے ہیں جن کو بہت بڑا شوق تھا جن کے دل میں ایک بہت بڑی حسرت تھی کہ میں فاطمہ زار السلام اللہ علیہ کی قبر کی زیارت کروں انہوں نے ایک عمل کیا چالیس راتوں کا مجر عمل جب تمام آخری رات تھی اس نے اپنا عمل کو ختم کیا اور توصل و عبادات کو ختم کیا اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی دعا مانگنے کے بعد یہ جب عام کر رہے تھے تو خواب میں ایک روایات ہے کہ امام علی علیہ السلام کی زیارت ہوئی اور دوسری روایات ہے کہ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی زیارت ہوئی ہے انہوں نے فرمایا کہ یہ جو تمہارے دل میں شوق ہے کہ حضرت فاطمہ و سلام اللہ علیہ کی قبر کی زیارت کرنے کا یہ اللہ و تبارک و تعالی نے مغفی رکھی ہوئی ہے تم جاؤ حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہ کے قبر کی زیارت کرو اور علماء اکرام ایک عالم دین ہمارے گزرے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں میری آنکھوں کی بینائی ختم ہوگی جب میں ہسپیٹل میں گیا میں نے ڈاکٹروں کو اپنی آنکھیں چیک کروائیں تو انہوں نے کہا تمہاری آنکھوں کے اوپر موتیا جم چکا ہے لہذا اپریشن کے علاوہ اس کا کوئی حال نہیں ہے یہ فرماتے ہیں کہ میں واپس آیا اور میں روزانہ ایک معمول بنا رہا تھا اپنا عمل بنا رہا تھا اور فاطمہ مسومہ فاطمہ سلام اللہ علیہ کے قبر پر روزانہ آیا کرتا تھا جو زری کے ارد گرد گرد غبار ہوتا تھا وہ اتار کر میں اپنی آنکھوں کے اوپر لگایا کرتا تھا جس کی اس کرامات کی وجہ سے میرے آنکھوں کی بینائی جو تھی وہ موت یا بیماری جو ختم ہو گئی تھی اور میں جتنی باقی میری زندگی تھی میں نے کبھی چشمہ لگا کر قرآن پاک کی تلاوت نہیں کی اور اسی طرح علماء اکرام تمام مراجع عزماء اس بی بی مصوم کم سلام اللہ علیہ کی قبر مبارک کی صفائی کرتے ہیں اور جو وہاں گرد و غبار ہوتا ہے اس کو تبارکن اس خاک کو اپنے گھر میں لے جاتے ہیں یہ حضرت معصومہ کم سلام اللہ علیہ کا روزہ کب تمیر ہوا اور کس نے روزے کی بنیاد رکھی حضرت امام محمد تقی علیہ السلام اور حضرت امام امام تقی کی بیٹی حضرت زینب سلام اللہ علیہ اور امام علی نقی علیہ السلام کی ہمشیرہ زینب سلام اللہ علیہ جہاں قوم سے اس کا گزر ہوا تو انہوں نے قبر دیکھی وہاں روکی اور اپنے قافلے کو روکا وہاں بیٹھی اور وہاں کچھ دن کے لیے آرام کیا انہوں نے اینٹیں منگوا کر اور اس قبر قبر مبارک کپا نما شکل بنائی جس کی روزے کی تعمیر کی بنیاد حضرت امام محمد تقی علیہ السلام والسلام کی بیٹی نے رکھی تھی